لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول. اسی طرح ایک اور درجہ صحیح کی روایت، اس کو امام احمد روایت کرتے ہیں، حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہ وہ کہتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی بھائی کی غیر موجودگی میں اس کی عزت سے برائی کو دور کیا، اللہ پر اس کا حق ہے کہ وہ اسے آگ سے آزاد کرے. سبحان اللہ، یعنی کوئی اپنے بھائی کی عزت کی اور عصمت کی حفاظت کرے تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کا یہ حق ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے آگ کو اس سے دور فرمائیں گے، یعنی آگ سے اسے آزاد کریں گے، تو پھر آگ سے جو آزاد ہوا وہ کدھر جائے گا؟ وہ جنت میں جائے گا. تو کسی مسلمان بھائی کی عدم موجودگی میں اس کی عزت کا دفاع کرنے والا یہ بھی جنت میں جائے گا.